شردی والے کی گودی میں سو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے بھجنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے چرنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے چرنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے چرنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے چرنوں میں تقدیر ہے وہ لکھا ہے ایسا لیکھ بابا لکھا ہے ایسا لیکھ وہ لکھا ہے ایسا لیکھ بابا لکھا ہے ایسا لیکھ لکھتا ہے لکھنے والا ہر لکھتا ہے لکھنے والا سوچ سمجھ کر ملنا بچھڑنا شرون ہوتا سمے ہر تھوڑا دیتا ہے یہ زیادہ دیتا ہے تھوڑا دیتا ہے یہ زیادہ دیتا ہے اور ہم کو تو جو کچھ بھی دیتا بابا دیتا ہے تھوڑا دیتا ہے زیادہ دیتا ہے ہم کو تو جو کچھ بھی دیتا بابا دیتا مطلب رکنا چھوڑے یہاں نت نہیں نہیں کہانی بل مطلب رکنا چھوڑے یہاں نت نہیں نہیں کہانی کس کس کو کس کس کو چھوڑو بابا کس کس کو بابا کس کس کو چھوڑو بابا کس کس کو چھوڑو بابا کس کو اپنا ہوئے میرا جی کرتا ہے سائیں کے بھجنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے بھجنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں کے بھجنوں میں کھو جاؤں میرا جی کرتا ہے سائیں
काट रहा पर्चा ये हो रही चर्चा काट रहा पर्चा ओए हो रही चर्चा हर शिरडी वाला उठा रहा है इन भक्तों का खर्चा ओ मेरा जी करता है साईं के भजनों में हो जाओ ओ मेरा जी करता है साईं के भजनों में हो जाओ शिरडी वाले बाबा की शिरडी वाले बाबा की गोदी में सो जाओ ओ मेरा जी करता है साईं के भजनों में हो जाओ ओ मेरा जी करता साईं के भजनों में हो जाओ मेरा जी करता